बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये मसाइल आपके फ़ायदे के लिए बताए जाते हैं, तो इसलिए सबसे पहली गुजारिश तो ये है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियोज़ को आगे शेयर भी करते रहें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग फ़ायदा उठा सकें। हमारे एक साथी ने मसला पूछा है और वो कहते हैं कि ये बताएं कि जमात में शामिल होने का तरीका क्या है। तो याद रखिए, अव्वल तो कोशिश ये करनी चाहिए कि आपकी नमाज तकबीर ऊला के साथ हो। तकबीर ऊला के बहुत ज़्यादा फ़ज़ाइल आए हैं अहादीस में। तकबीर ऊला ये होती है कि जब इमाम तकबीर तहरीमा अल्लाह अकबर कहे, आप उस वक़्त जमात में शरीक हों, आप भी इमाम के साथ अल्लाह अकबर कहकर जमात में शामिल हो जाएं, तो ये तकबीर ऊला का मिल जाना होता है। और अगर किसी भी उज़्र की वजह से आप तकबीर ऊला में शरीक नहीं हो सके, आप बाद में आए, जमात पहले से ही खड़ी थी, अब जमात में शरीक होने का तरीका क्या है। तो इसमें चंद एक बातें हैं जो तवज्जो तलब हैं। उसमें से पहली बात यह है कि आम तौर पर हम ये देखते हैं कि जब बाद में आने वाला शख्स वो ये देखे कि इमाम साहब रुकू में हैं, तो फिर वज़ू खाने से वज़ू कर लेने के बाद वो दौड़ते हुए आते हैं और रुकू में शामिल होने की कोशिश करते हैं, इसलिए कि वो ये जानते हैं कि अगर रुकू हमें मिल गया तो इसका मतलब है हमें रकात मिल गई। जबकि उलमा ने सिर्फ़ रुकू में शामिल होने के लिए वज़ू करके दौड़ कर आने को मकरूह लिखा है। तो दौड़ कर आना ये नामुनासिब अमल है। आप आहिस्ता से, जिस रफ़्तार से, जिस अंदाज़ से आप आते हैं उसी तरीके से आते रहें। ज़्यादा से ज़्यादा ये होगा कि आप रुकू में शामिल नहीं हो सकेंगे, आपकी सिर्फ़ ये रकात चली जाएगी, जमात तो आपको मिल ही जानी है। लिहाजा इस मकरूह अमल से आप बाज़ आ जाएं, ये न करें। और दूसरी बात ये है कि जब आप बाद में आए, जमात पहले से ही खड़ी थी, तो आपने जमात में जब आकर शरीक होना है तो इमाम साहब आगे से पहले से ही जमात करवा के खड़े हैं, ज़ाहिर है वो क़िरात कर रहे होंगे। लिहाजा इमाम के साथ शरीक होने के बाद आपको कुछ भी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। इमाम के पीछे क़िरात करने की तो वैसे भी इजाज़त नहीं, लेकिन बाज़ लोग ऐसा करते हैं कि जब इमाम के साथ पीछे आकर शरीक हो जाते हैं तो वो अगरचे इमाम क़िरात भी कर रहे हों तो वो अपनी सना पीछे ज़रूर पढ़ लेते हैं। तो याद रखिए, इमाम साहब जब आगे क़िरात कर रहे हों तो आपका सना पढ़ना कोई ज़रूरी नहीं है, बल्कि आपके लिए सना पढ़ना जायज़ भी नहीं है। आप आएंगे, इमाम के पीछे नियत करके तकबीर तहरीमा कहकर हाथ बांध कर खड़े हो जाएंगे। आपने कुछ भी नहीं पढ़ना, इसलिए कि पहले से ही जमात कायम हो चुकी है, इमाम साहब क़िरात कर रहे हैं। और इसके अलावा ये भी बात याद रखें कि अगर आप रुकू में आकर शामिल हो जाते हैं तो यकीनन ये रकात आपको जमात के साथ मिल जाती है। लेकिन रुकू में शामिल होने की हद क्या है? बाज़ दफ़ा आपने देखा होगा कि जब आप रुकू में जा रहे होते हैं तो इमाम साहब रुकू से खड़े हो रहे होते हैं। बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि आपको रुकू पूरा मिल जाता है, आप सुभान रब्बियल आला, सुभान रब्बियल अज़ीम की तस्बीहात भी आप पूरी पढ़ लेते हैं। तो बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि आप रुकू में तो शरीक हो जाते हैं लेकिन तस्बीहात नहीं पढ़ सकते, इमाम फ़ौरन खड़ा हो जाता है। तो इसमें ये याद रखना है कि जब इमाम रुकू में है, आप पीछे से आए, आपने तकबीर तहरीमा कही, थोड़ा सा क़ियाम किया, इमाम के साथ रुकू के अंदर आप शरीक हो गए। अगर इमाम की कमर के साथ आपकी कमर बराबर हो गई, बाद में इमाम साहब खड़े हुए, अगरचे आपने एक दफ़ा भी सुभान रब्बियल अज़ीम न पढ़ा हो, तो ये रुकू आपका शुमार हो गया, ये रकात आपको मिल गई है। लेकिन अगर आप रुकू में जा रहे थे और इमाम साहब रुकू से खड़े हो रहे थे तो ये रकात आपको नहीं मिली, ये रुकू आपका शरअन शुमार नहीं होगा। लिहाजा इमाम साहब के सलाम फेरने के बाद आपको यह रकात अपनी फिर से अदा करनी होगी। और इसके अलावा ये भी याद रखें कि बाज़ लोगों की आदत होती है कि जब वो आते हैं, जमात पहले से ही खड़ी हो, अगर इमाम साहब सजदे में हों
تو وہ آ کر امام صاحب کا سجدے سے اٹھنے کا انتظار کرتے رہتے ہیں، سجدے میں شریک نہیں ہوتے۔ یہ بھی نامناسب عمل ہے۔ آپ امام صاحب کو جس حال میں بھی پائیں اسی حال میں امام صاحب کے ساتھ جماعت میں شریک ہو جائیں۔ اگرچہ سجدے میں شریک ہونے سے آپ کو یہ رکعت نہیں ملے گی، لیکن سجدے میں شریک ہو جانے کی وجہ سے آپ کو ایکسٹرا ثواب ملے گا۔ سجدہ کرنے کا بھی ثواب ملے گا، سجدے کی تسبیحات پڑھنے کا بھی ثواب ملے گا، اور یہ جو تکبیرات ہیں اٹھتے اور بیٹھتے جو آپ کہتے ہیں اس کا بھی آپ کو الگ سے ایکسٹرا ثواب ملے گا۔ تو اس لیے ثواب سے محروم نہ ہوں، امام صاحب کا سجدے سے اٹھنے کا انتظار نہ کریں، بلکہ جب آپ مسجد میں آتے ہیں امام صاحب کو جس حال میں بھی پائیں، چاہے امام صاحب سجدے میں ہیں یا اتحیات پر بیٹھے ہیں، آپ آئیں اور اسی حالت میں آپ جماعت میں شریک ہو جائیں۔ تو آپ نے دیکھا ہوگا بعض دفعہ 4 رکعت والی فرض نماز میں اگر امام صاحب 2 رکعت نماز کے بعد 2 رکعتیں پڑھ لینے کے بعد اتحیات میں، تشہد میں، قعدے میں بیٹھے ہیں، تو لوگ تشہد میں نہیں بیٹھتے ان کے ساتھ، وہ انتظار کرتے ہیں کہ امام صاحب جب تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہوں گے تو ہم بعد میں جا کر جماعت میں شریک ہوں گے۔ تو اس لیے ایسا نہ کریں، امام صاحب تشہد میں بیٹھے ہیں تو آپ آئیں تشہد میں ہی شریک ہو جائیں۔ اگرچہ رکعت نہیں ملے گی لیکن کم سے کم یہ تشہد پڑھنے کا، امام صاحب کے ساتھ تکبیرات کہنے کا، یہ ایکسٹرا ثواب آپ کو ملے گا، تو اس لیے اس ثواب سے آپ محروم نہ ہوں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی یاد رکھیں کہ جب آپ امام کے ساتھ آ کر شریک ہوتے ہیں تو امام صاحب کے ساتھ جتنی رکعتیں آپ کو مل گئی ہیں تو آپ کی فرض نماز کی وہی رکعتیں آپ کی جماعت کے ساتھ ہوئیں، اور جو شروع کی رکعتیں آپ کی جماعت کے ساتھ قضا ہو گئیں، جماعت کے ساتھ آپ کو نہیں ملی، وہ رکعتیں آپ کی ابھی تک باقی ہیں۔ مثال کے طور پر آپ کو امام صاحب کے ساتھ 4 فرض والی نماز میں صرف 3 فرض ملے ہیں، 3 رکعتیں ملی ہیں، پہلی رکعت آپ امام صاحب کے ساتھ شریک نہیں ہو سکے۔ اب جب امام سلام پھیر دیں گے، آپ اپنی اس رکعت کو پورا کرنے کے لیے کھڑے ہوں گے، تو اس رکعت میں آپ نے قرأت اس طرح کرنی ہے کہ جس طرح آپ اپنی نماز میں پہلی رکعت میں قرأت کرتے ہیں۔ تو آپ کو پتہ ہے کہ جب ہم نماز پڑھتے ہیں تو نماز کی پہلی رکعت میں ہم ثنا بھی پڑھتے ہیں، سورۃ الفاتحہ بھی پڑھتے ہیں اور سورت بھی پڑھتے ہیں۔ بعض لوگ اس میں یہ غلطی کرتے ہیں، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری جو 3 رکعتیں امام کے ساتھ ہو گئیں، یہ شروع والی 3 رکعتیں ہماری ہو چکی ہیں۔ امام کے سلام پھیر لینے کے بعد جب وہ کھڑے ہوتے ہیں تو وہ ثنا بھی نہیں پڑھتے، صرف سورۃ الفاتحہ پڑھتے ہیں، سورۃ الفاتحہ کے بعد اور بھی سورت نہیں پڑھتے، کیونکہ یہ اپنی چوتھی رکعت سمجھ رہے ہوتے ہیں۔ تو چونکہ فرض کی چوتھی رکعت میں صرف سورۃ الفاتحہ پڑھنی ہوتی ہے، تو آپ کی جو پہلی والی رکعت آپ سے رہ چکی ہے، امام کے سلام پھیرنے کے بعد جب آپ کھڑے ہوتے ہیں صرف سورۃ الفاتحہ پڑھ کر آپ رکوع میں چلے جاتے ہیں، اپنے اس رکعت کو کمپلیٹ کرتے ہیں۔ اس طرح نماز نہیں ہوتی۔ تو اس کا طریقہ یہی ہے کہ جو رکعت آپ کی رہ چکی ہے، آپ امام کے سلام پھیر لینے کے بعد جب آپ کھڑے ہوں گے تو آپ اس رکعت کو اسی طریقے سے ادا کریں گے۔ اگر آپ کی ایک رکعت امام کے ساتھ نہیں ہوئی، آپ کی پہلی رکعت نہیں ہوئی، باقی اگلی 3 رکعتیں آپ نے نماز کے جماعت کے ساتھ پڑھ لی ہیں، دوسری رکعت بھی آپ نے جماعت کے ساتھ پڑھی، تیسری رکعت بھی آپ نے جماعت کے ساتھ پڑھ لی، چوتھی رکعت بھی آپ نے جماعت کے ساتھ پڑھ لی، لیکن پہلی رکعت آپ سے نکل چکی ہے۔ جب امام صاحب سلام پھیریں گے تو آپ جب کھڑے ہوں گے تو آپ اس رکعت کو اس طرح ادا کریں گے جس طرح پہلی رکعت ادا کی جاتی ہے، ثنا پڑھیں گے، سورۃ الفاتحہ پڑھیں گے اور سورت پڑھیں گے۔ اسی طرح اگر آپ کی فرض کریں 2 رکعتیں رہ چکی ہیں، آپ آئے امام کے ساتھ، آپ نے 2 رکعتیں پڑھ لیں، تو یہ یاد رکھیں آپ نے امام کے ساتھ تیسری اور چوتھی رکعت پڑھی ہے، آپ کی شروع کی 2 رکعتیں امام کے ساتھ نہیں ہوئی۔ امام کے سلام پھیر لینے کے بعد جب آپ کھڑے ہوں گے، اب آپ ان 2 رکعتوں کو اس طرح ادا کریں گے جس طرح شروع کی 2 رکعتیں ادا کی جاتی ہیں۔ اور فرض کی شروع کی 2 رکعتیں کس طرح پڑھتے ہیں؟ پہلی رکعت میں ثنا پڑھتے ہیں، سورۃ الفاتحہ پڑھتے ہیں اور سورت پڑھتے ہیں، اور دوسری رکعت میں سورۃ الفاتحہ پڑھتے ہیں اور سورت پڑھتے ہیں۔ اسی ترتیب سے آپ نے جماعت کے ساتھ شامل ہونے کے بعد آپ کی جو رکعتیں رہ چکی ہیں، آپ نے ان کو اس طرح ادا کرنا ہے۔
اللہ پاک عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ جزاکم اللہ خیرہ۔